أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي توي توي رجل الحمد لله رب العالمين على كبتر المتقين وجنة للمؤمنين والنار للكافرين والمنافقين. السلام على من كان نبيا وهادم بين الماء والتين. صلاة سيد السكلين الشمس المشرقين والمغربين جد لسان والحسين أبل قاسم محمد صلاة بالسفاين أتاين برمعين غربة وليين يوم الخندق أفرل من عبادة سكلاين سبتين الحسن والحسين نارا حيدري. آج کیونکہ میرے حسن امیر مولا دے یتیم امیر قاسم دی شادی ہے اس مجلس کو بزرگ ذاکر جڑے انداز پڑھتے ہیں میں اسی طریقے نال سناونا چاہتا ہوں. ترے شادیاں ہیں کائنات وچ بے مثال. دکھڑ کا ہوئے گیٹ کو کھلا رکھو کھلا چھوڑا تو ٹھیک دن شادیاں بے مثال. پہلی شادی وہ ہے جدھر نکاح عرش تے تھے تے فرش تے تھے. اور شادی میرے مولا امیر امیر المومنین اور پاک سین دی جدی خوشی زمین تو آسمان تے زیادہ ہو جدی شادی دا جشن میرا بچہ میں تو دیکھو جی میں تیری عادت سے بہت پیچھیاں پڑ کے جنے کالی تو رہ دارے تو کل تو میں ہوں ٹینشن اس کاوڑی چا آج کاوڑی شاوڑ میں لائی بٹھا ہاں در ہوشش پہ توجہ ہے نا. کچھ لوگ آتے ہیں نبی پاک نے چار دیا کوئی اعتراض نہیں ہر کہنا اپنا کہہ دینا کہ ماں نے سوچے چار نہیں تو کوئی چار ہزار منے میرا کوئی اعتراض نہیں. چار کروڑ چمنو چار ارب چمنو
ਉਮਤ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਹੀ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮਗਰ ਨਸਬਨ ਰਿਸਕ ਤੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਧੀ ਅਗਰ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਆਦਿਲ ਮੰਨੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਆਦਿਲ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ, ਅਗਾਂ ਆਪ ਚ ਫੈਸਲਾ ਕਰ। ਇੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਉਹ ਧੀ ਹੋਏ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨਬੀ ਕੋ ਆ ਕੇ ਬਗੈਰ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਬਿਨਾਂ ਦਬੂਹੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਬਈਆ ਤਰਾਏ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਕੋਣ ਹਨ, ਜਾਂ ਉਹ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸਮਤ ਬਰਾਬਰ ਕਿਉਂ ਕੋ ਨਹੀਂ? ਆਪਣੇ ਅਕਲ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੀ। ਇੱਕ ਵਾਸਤੇ ਸੱਕਾ ਪਿਓ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਖੜਦਾ ਵਧੇ, ਇੱਕ ਦੀ ਔਲਾਦ ਜਿਹੜੀ ਗੰਦੀ ਹੋਵੇ, ਸੈਦ ਹੋਵੇ ਸ਼ਰਾਬੀ ਹੋਵੇ, ਹੁਕਮੇ ਉਹਦਾ ਗੁਨਾਹ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ, ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੁਕਮੇ ਝੁਕੋ, ਤੇ ਨਿਸਬਤ ਦਾ ਸ਼ਰਮ ਕਰਨੇ ਨਬੀ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਜਿਤਨੇ ਉੱਠੀ ਬੈਠੇ ਬੜੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ। ਤੂੰ ਉਹਨੇ ਗੁਨਾਹ ਨਾ ਦੇ, ਇਹ ਦੇਖ ਨਸਬ ਕੇ ਲੀ ਨੇਕ ਤਾਂ ਆਪ ਹੀ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਪੈਣ ਨਾ, ਬੁਰੇ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰੇ ਸੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਉਮਟੀ ਬਣ ਸੇ। ਨਿਸਬਤ ਨਾਲ ਜੋ ਨਬੀ ਦੀ ਔਲਾਦ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ, ਨਬੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਧੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚੋਂ ਨਸਲ ਪੀ ਵੱਧੀ। ਇੱਕ ਦੀ ਔਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਦੇ ਕੋਈ ਹੁਕਮ ਜੋ ਕੌਣ ਤੇ ਬੈ ਸ਼ੇਖ ਜਮੈਂ ਖੋਖਰ ਜਮੈਂ, ਇੱਕ ਦੀ ਔਲਾਦ ਸੈਦ ਬਣਨ, ਬੈ ਦੀ ਔਲਾਦ ਸ਼ੇਖ ਬਣਨ, ਇਹ ਅਦਲ ਹੈ। ਇੱਕ ਹੈ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇਖੋ ਅੱਲਾ ਉਹ ਬਣਾਏ ਜਿਵੇਂ ਨਬੀ ਬਣਾਏ, ਉਹਦੀ ਇਸਮਤ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ। ਬਤੂਲ ਵੀ ਹੈ ਸ਼ੌਰ ਆਉਂਦੇ ਬਤੂਲ, ਮਰੀਮ ਬਤੂਲ ਹੈ ਬਗੈਰ ਸ਼ੌਰ ਦੇ। ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਸ਼ੌਰ ਹੀ ਰੱਖਦੀ ਹੈ, ਔਲਾਦ ਹੀ ਰੱਖਦੀ ਹੈ, ਵੱਟ ਵੀ ਬਤੂਲ ਹੈ। ਮਗਰ ਨਾਹਿਲ ਲੋਕ ਉਹ ਦੌਰ ਦੇ ਜਾਹਿਲ ਲੋਕ ਜੀ ਹਾਲਤ ਜਮੀ ਹੈ। ਹਾਜੀਆਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰੋ ਰਬ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜੇ ਹਾਲਤ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਅਦਬ ਕਰਨੇ? ਕਾਬੇ ਚ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਲੱਤ ਰੱਖ ਕੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਸੁਣਦੇ ਪਏ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਹਾਲਤ। ਆਪਣੀ ਜਹਾਲਤ ਤੋਂ ਨਬੀ ਕੋ ਬਤੂਲ ਦੀ ਖੈਸਤਗਾਰੀ ਦੀਆਂ ਦਾਵਤਾਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ, ਔਰ ਆਪਣੀ ਅਮਾਨਤ ਨਸੀ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਅਮੀਰ ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਇਤਨੀ ਜਾਇਦਾਦ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਇਤਨੇ ਬਾਗ ਨੇ ਖਜੀਆਂ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਇਤਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਨੇ, ਇਤਨੇ ਮੇਰੇ ਬੱਕਰੀਆਂ, ਇਤਨੇ ਮੇਰੇ ਉੱਠ ਤੇ ਡਾਚੀਆਂ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਜਵਾਬ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਧੀ ਦਿੱਤੀ ਉਹਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੀ ਆਪ, ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਨਿਕਾਹ ਦਾ ਉਹ ਆਪ ਕਰੇ। ਤੰਗ ਕੀਤਾ ਨਾ ਲੋਕ, ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦਰਖਾਸਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ, ਹਾਲੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇਖ ਕੇ ਵਾਪਸ ਲੈ ਮੰਗ ਲੈ, ਨੀ ਮੈਨੇ ਦਿੱਤੀ। ਇਹ ਨੀ ਜੋ ਨਬੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋਈ ਨਾ, ਇਹ ਗੱਲ ਤੇ ਸੋਚਿਆ ਕਰ, ਹਾਂ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਦੋ ਹੈ, ਮਗਰ ਦੋ ਅੱਲਾ ਮੰਗ ਲੈ। ਕਿਉਂ ਮੰਗ ਲੈ? ਅੱਲਾ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੋ ਬਤੂਲ ਦਾ ਕੋਈ ਫਿਰਾ ਸ਼ਰੀਕ ਬਣੇ, ਅਗਰ ਕਦੀ ਆਪਣਾ ਨਸੀਬ ਤੇ ਸੋਚ, ਤੂੰ 4 ਲੱਖ ਚ ਮੰਨਦੀ ਆ, ਅੱਲਾ ਜਿਹਦੇ ਫਿਰਾ ਸ਼ਰੀਕ ਪਸੰਦ ਤੋ ਬਾਲਕ ਦੀ ਤਰਫ ਹੁਕਮ ਆਇਆ ਕਿ ਆਪ ਵੀ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਐਲਾਨ ਕਰ, ਮੈਂ ਬਤੂਲ ਦਾ ਕਮੀ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਭੇਜਿਆ ਸੀ, ਜੁਮੇ ਦੀ ਰਾਤ ਦਾ ਸੀ,
جیڑے گھر دا کے سلام کرے سی ادا نکاح آج تے ہو چکا ہے فرش تے تو بڑھ جو رہے بڑی نبی پاک اعلان فرمایا لوگ اپنے گھر سجائے لیٹنگ والے واپس تھا کو نہ شکر کو نہیں ٹھیک ہے نا ہر ساکو جی میں ذلیل کرے دے وہ ویلے تھی بھی ذلیل کرے نا بہرحال اس ویلے دے جو رواج آئی روشنی کرن دا محبت تھی میرے خیال کو نہیں تنا شمادان یا کچھ نہیں میں لیٹنگ کرنی آنے لیٹنگ کی تھی گھروں کو سجایا چونے کیتے گھر سفیدیاں کیتیاں رنگ کیتے مکان ہر کا انتظار شروع کیتی ہر کوئی کمی دی انتظار اچھے کمی اتھ قطار اچھ ازن گنن ہاتھ تھے کٹھے سورج التجا کیتی خالق میڈا حق ہے تیری دیتی ہوئی طاقت نال تیری کائنات اچھے سردی تے گرمی میں پہنچے نا روشنی میں کرے نا فرق ہوتا نا دن رات تو میں دا حق کے میں ہی جاؤں قدرت دی آواز سورج تے دے شوخی ہے جے دروازے تے وجنے شوخ نہیں بھیجنا نرم بھیجنا چند انتظار کیتی مہتاب چند خالق میں رہنا قدرت دی آواز چند کدا اپنا چہرہ ڈٹھے تیدے وجود اچ داوے جے در تے کمی بن کے وجنے وہ در پہ داوے حیدری فرشتے آ گئے جبرائیل میں جب خالق میرا حق ہے میں مہنا اور نت میں مہنا کمی جو میں ہاں پرانا کمی ہے فرمایا ٹھیک ہے تو پرانا کمی ہے ہر ویلے آنا میں نے لوگ یا تم جیسے ایک تو نت آدھا جو ہا تے ہک کے بوہے دس ہوا آپ یا گھر جان دے گا مناسب نے میکائیل التجا کیتی اسرائیل التجا کیتی بلکہ الموت قدرتی آواز تیرا جوڑے شادی والے گھر تے تیرا کمی دموئی دے تو جڑی شادی چ بندے بساں دے ایکسیڈنٹ کرا دے نہیں نہیں مناسب اے زہرا ستادا بڑی خاموشی نال جی میں چپ کر کے کھڑے اور خوف اے دے دل وچ وہ جی تو سورج کو نہیں اجازت ملی میں جے کئی سیار گان ہیں جنہوں کو اجازت نہیں ملی میں تو ماں بولی سیارا مالک کوئی دی خاموشی تے شرافت پسند آئی ہر کئی خیش بیش کی تھی تین نہیں کی تھی مالک اپنے وجود کو میں نٹھے جتن سورج کو ڈانٹ دیتی چند کو میں تو معمولی سیار تیری چپ تے شرافت میری ذات کو پسند دے تے ستارہ ہی مل دے تو زہرا ہے جدا کمی بن کے وجنے او زہرا ہے سے بھی تو ہے تیاری تو کر مگر سدھا نہیں لانا یہ نہ سمجھے جو گھر دے سید تیاتے ٹوٹ کے جو تارے ٹوٹے ہو دے ہونے جو گرے تے سدھا لگا ہے تو بچے بھاگے نہ پورے کمینیاں کو پتہ لگے جو بطور دا کمی ہے ہر کمینہ دیکھے ہر کمینہ جو انتظاری چے بطول دے کمی کو دیکھے تواف کرے تیرے تواف گرے اتنے چکر مارے جی میں حاجی کعبے دا تواف کرے حیدری حیدری
ਲਾਕਰੀ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹਰ ਸ਼ਹਿ ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਰੀ ਲਾਕਰੀ ਆ ਹੋ ਜਾਣ ਜੋ ਸਾਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇੱਕ ਥਾਂ ਪੈਰਾਂ ਮੇਰਾ ਬਸ ਪੰਜ ਪੰਜ ਘੰਟੇ ਮੱਥਣਾ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਜੋ ਸਾਬਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹਦਾ ਰੱਖ ਕੇ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੇ ਉਹ ਜਾਕੇ ਜਿਹੜੇ ਕਬਰਾਂ ਚ ਗਹਿਣ ਹੋਏ ਨਾ ਜ਼ਮੀਰ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਵਾਲਿਦ ਹੋਇਆ ਚਾਚਾ ਵੀਰਨ ਹੋਇਆ ਸੁਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੋਂ ਵੀਰਨ ਹੋਇਆ ਫੱਟੀ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਜੋ ਸਾਬਰ ਕਿਤੋਂ ਨਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇਹ ਆਪਣਾ ਮਕਾਮ ਛੋੜਾ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਕਮੀਨਾਂ ਦੀਦਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਪਾਕ ਸੈਨ ਮੁਸੱਲਾ ਵਿਛਾਇਆ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਅਧਾਰੇ ਕਮਰੇ ਚ ਮੁਸੱਲਾ ਵਿਛਾਇਆ ਇਹ ਬਾਸ ਜਿਹੜਾ ਕੱਦ ਹੈ ਇੱਕ ਲੰਬੀ ਕੱਦ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਯਾ ਅਲੀ ਹਰ ਕਹਿਣ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈ ਪਹਿਲੇ ਕਮਰੇ ਚ ਦੀਵਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਟਿਮਕਦਾ ਤੇ ਅੰਧਾਰੇ ਚ ਮੁਸੱਲਾ ਅੱਜ ਹੀ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਯਾਦ ਹੀ ਅੱਖਰੀਆਂ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਬੇਦੀ ਜੇ ਭੇਜਣੇ ਉਹ ਖਾਲੇ ਕੇ ਕਹਿਦਾ ਤੇ ਜੇ ਕੋ ਮੈਂ ਅੰਧਾਰੇ ਚ ਨਾ ਭੁੱਲਦਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਮੀ ਪਿਆ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਏ ਬੰਦਾ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਰਿਸ਼ਵਤ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਆਉਂਦਾ ਇਹਦੀ ਲਾਕਰਾਂ ਨਾਲ ਵਧੇ ਹੁੰਦੇ ਕੂੜੇ ਕੂੜਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਆਉਂਦਾ ਸੱਚੇ ਖਾਲਿਕ ਦਾ ਭੇਜਾ ਹੋਇਆ ਸੱਚਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਪਿਆ ਆਉਂਦੇ ਫੈਸਲਾ ਗਿਣ ਕੇ ਪਿਆ ਆਉਂਦੇ ਜਿਵੇਂ ਆਰਡਰ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਤੂੰ ਵੱਡੇ ਤੇਰਾ ਫੈਸਲਾ ਮਨੂਰ ਅੱਲਾਹ ਚੌਥੀ ਦਫਾ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਬੜਾ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਤਵਾਬ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਬੜਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ 33 ਦਫਾ ਅਲੀ ਦੀ ਚੌਕੜ ਦਾ ਬੋਸਾ ਦਿੱਤਾ ਪਾਕ ਸੈਨ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਪੜਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਖਾਲਿਕ ਉਮਤ ਤੇ ਫਜ਼ੂਲ ਦੀ ਪੜੀ ਹੋਈ ਤਸਬੀਹ ਵਾਜਿਬ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਅੱਲਾ ਹਰ ਨਮਾਜ਼ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਰੇ ਰਹੇ ਜੀ ਤਾਂ ਫਜ਼ੂਲ ਦੀ ਪੜੀ ਹੋਈ ਤਸਬੀਹ ਕੋਈ ਨਾ ਪੜਾ ਖੁਸ਼ੀ ਅਰਸ ਤੇ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਮੁਨਾਫਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਚ ਅਫਸੋਸ ਹੋਈ ਜੋ ਨਬੀ ਸਾਡੇ ਤੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ ਇਹ ਗਰੀਬ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਚ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੈ ਸੁਣਦੇ ਬੈਠੇ ਜੁੱਤੀ ਦੀ ਨੋਕ ਥੱਲੇ ਪੂਰੀ ਕਹਿਣਾਤ ਕਨੇਡਾ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਵਧੇ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜੋ ਟਾਈਮ ਇਤਨਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਜੋ ਸੈਨ ਕੋ ਦਾਜ ਕਿਤਨਾ ਮਿਲੇ ਜੀ ਹਾਂ ਦੱਸਣਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੱਕੀ ਇੱਕ ਮੁਸੱਲਾ ਬਾਰਾਂ ਤੋਲੇ ਚਾਂਦੀ ਨਬੀ ਨਾ ਫਰਦਾ ਹੱਕ ਵਾਰ ਚ ਅੱਲਾ ਪੂਰੀ ਕੈਦਾਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਮਜ਼ਦੂਰ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਹੱਕ ਮਾਰ ਅੱਲਾ ਆਪ ਅਦਾ ਕੀਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਲੋਕ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆਖਦੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਕਹੇ ਮੇਰਾ ਹਬੀਬ
علی دی طرف کیونکہ پتر ہے تو میں نا حق مار دیا دے کہ میں کرنا میں دی جتنی کائنات تے میں بطول دے حق مار چ دے میں ارگی دے میرے کو ٹائم کوئی نہیں میں دی اندر ان سمندر ٹائم ان دی بچ میں کسیر کنٹرول ہی دیتے ہیں نا میں کونجی لاؤنا تے کھلے دی دے تو میں اوڑا گلی مندر تے مجھنا چاہنا نا جیڑی تو اکبار دو گی ہے جیڑی شاید موسم این شادی دیا خوشیاں زمین و آسمان تے ہویا منافقا کوئی گل دا درد ہی ایک شادی دا پروگرام بڑھونے خاندان قریش اور مشورہ کتوں نے اور تمرد نبی کو اپنی شادی دی دعوت دینے پترے تے گھر دی طرف آپ ہی آوے انہا بیرا آئی آوے انہی دختر بھی آوے انہیں نواسے بھی آوے اور تب وہ ہونے سائن کے مگاؤں کا مقصد سے رہے ہیں آپ یہ سامنے رہے ہیں کہ کوئی کمی ہو کہ شہری جب آلے دارا نے گروی لیوار مانگے نو اچھے لباس مانگے نو منٹ منٹ بعد جوڑے تبدیل کرو زیور سیٹ ایک لاؤ تے بھی رکھو تاکہ نبی دی دھی دا دل دکھ سی جو میں افسوس میرے بابے امیرہ نیا خیستان خیشات منور نہ کتنی غریب نال میرا رشتہ کر دیتا دکھی ہو سی نا یہ پروگرام بنا کے نبی پاک کو پہنچے یا نبی ایسے شادی ساری اساں عورتاں مردہ بڑا چھوٹا ایک مشورہ کیتے ساری شادی چ تسی رونق بخشو تہاڈا داماد علی وی ہوئے تہاڈی دختر بطول وی ہوئے ساڈا عورتاں دی فرمائش تیرے نواسی ہوئے دلاں دے دادے جانا نالے نبی فرمایا میں آسان علی آسی حسنین آسی پر میری بطول نہ آسی کنا گیا نبی آسان اللہ دے درباری پیش ہو کے آپ سو رسان تیرے نبی دے قریب ہو گیا سے تیرا نبی سارے کو نفرت کرے گا کیوں نہ آسی تیری تھی نبی فرمایا جڑے تیرے ارادے جڑی تسا صلاح کیتی ہے تسا سمجھے دیو میں علم غیب نہ جاندا تو اڑے تو کوئی نہیں بچا جڑا ہی عمرے دا وی علم غیب نہیں جاندا اچھا تو اے کی دا ہوے پیا جنہ دے ہے جو جان دے چوڑاں دے چوڑاں جان دے انہاں دا نہیں گل میں تہاڈی میٹنگ ڈٹھی بیٹھا ہی تھائی میں ہی تھائی تسا اٹھا وے جڑی صلاح کیتی وے میں دے داریاں میری دھی نہ آسی اصل اللہ دے دربار وچ پیش ہو فرمایا جڑی غار واسطے تو ہن چھڑو اے پیو تو دی غار پوری نہ ہوتی چلو میری دھی آسی اچھا واہ واہ جے کو عزت اللہ دتی اے او دا تحفظ ہی اللہ آپ کرے سی واہ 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 سبحان اللہ شاباش جی امتیاں کو بلا کے تے دختر کو لا کے فرمایا میری دھی ایویں شادی دی دعوت تے قریش والے ہیں بیبیاں کان وچ بیٹھ کے ڈانڈ نگرتی کرو تیری آواز سنان دیو سن تیرے کو محلے والا سنان سی سچی گل نہیں تو جے ہے شادی چ جڑنے اچھا میری سین حیا دیا اکا اپنے لباس تو رکھیاں بابا میں شادی میرا لباس ہی شادی فرمایا میری دھی گھبرا نہیں تیری عزت دا محافظ او جو ہے اس قدرت کو جلال آیا حکم ہے جبرائیل جی خالق میکائیل کو نال لا لوبا ہور کو میری طرف حکم سنا جنت دے زیورات پار چار دن بطول دے اتفین تے جہیز دے جنت دے تخت لے جاؤ جنت دیاں قالینہ لے جاؤ کوثر سلسبیل دے پانی نال میری کریت کو غسل دیو زیورات
آٹھ پاس جات نال مرسا کر کے نور دی ہماری چ بلاؤ اگو چاہن والا تو ہوئے پچھو موڈا دا ہونا والا میں کائل ہوئے اس عزت شان نال میری کری کو دشمنا دے گھر لے جا جبرائیل قرآن جنت کو اللہ کا فرمان نسا میں کائل تے جبرائیل نور دی ہماری ڈولی چ سمجھو ساری لفاری چ ڈولی ڈولی بنائی تخت چایا قرآن جنت کا ست سر سبیل دے پانی دے مشکن چاہیے جنتی دے اور آگ پار چاپ چاہے جنت دے کرلتے پھول چڑ کے انہوں دے ہار پروئے دروازے بطول تے آ کے فرشتے تے ہونا ناز نہیں کرے دے جو جنت دی مخلوق ہے چھک کے کھڑے آ دین نوکر تے بانیاں آ دے دین اے چاہتا سامنے لگے ہو کون سال سال سبیر دے پانی نال غسل کرائے جنتی زیورات پار چات نال مرسا کر کے نور دی اباری چ بلایا اگو چاہن والا جبرائیل پچھو میں کائی سجے پاسو نبوت کھبے پاسے امامت چوگردو سوران جنت حلقہ سورت یاسین پڑھ دیا نین کہہ دی نظر نہ لگے بڑی باریاں پی منزل یہ آوے میں جب اٹھائی گھنٹہ میں اتنے تک منزل جیڑی میں منٹ مکا دی تھی جدہ میں کھول کے پڑھ دا ہوں نا اتنے ہیں یہ جملے تو منٹ سنے ہوں یہ میں اٹھائی گھنٹے پڑھتا جو میری نیت ہے جی دکان ہے تاری ڈھیری میں مکان تے پہنچے اس عزت دی شان بی بی دی ہماری قریش دی دار تے دن ہے اگے تا قریشنیاں بڑے اچھے لباس پا کے فخری انداز نال ٹورا پیے ٹرنی ہیں حسین دا خستہ لباس ہو سی ڈاکیاں لگے کپڑے ہو سی مگر جدا میری سائن دیا کنیزان تے چندہ دیا ہورا قریش دی حویلی چ قدم رکھا قریشیاں دی حویلی نائی لگ دی جنت لگ دی آئی کیوں نہ لگیا جو جنت دی مخلوق دی آمد ہو گئی تے ملکہ جنت آ رہی آئی میں ہونا کوڑے رو ہونا لے تس داد لے ہونا لے نال گینا چار پونج بہت زیادہ زمیندار آخو تو کل مری چار پونج کو چاوج اے تو صحیح سے بولنا ہے تو صحیح میں کوئی سوڑنا ہے میں بولنا تو لوڑی کو جنت یا ہونا جنت دے کالین وچھائے ملکہ جنت واسطے نوری تخت سجایا میری سائیں نو شادی دی مالکن جن پتر دی شادی آئی بلا کے فرمایا پریشان نہ تھی ہو اسا او مہمان میں جو میزبان تے بوجھ بڑھو اگر تو آدھے کھانے کمی ہوئے تو ہوئی میں مگا سکتی ہیں جنتی تو آ سکتی ہیں شادی کی مالکن باقی بزرگ آؤٹ کلر مشورہ کیتا بے قانون ہے بے بڑیاں جیاں سمجھ دیا اگر تو سمر بند پتہ نہ ہوئے کہ نہ تو ہو سی سہی یہ دستور ہونے جنہیں بزرگ بی بی ہوں گیا نا جنہاں نے پوتران دوتران دی شادی تھی اور جنہاں کہے بخت علی بی بی جس سامنے پر نہیں دکھن کھولو ٹھیک ہے تو وہ آقا اس تو وڈا بخت کیڑا ہو سی جو سارا گھاری نورانی بن گئی میرے دلے میں نو دا بھوٹ نبی دی دی دے کنمج کھولا ساری آقا ٹھیک ہے بندی کو لائیاں نے شریفان دی دستور ہو نیے کہے دی خوشی ہوئے تو خوش تین کہے دی غمی ہوئے تو غم زدہ ہو نا شرافت جگو ہے تو سبق پڑھے شرافت کل بیٹھی آئی بڑی کو آندھا ڈٹھے حسین دی ماں بڑی سین دے دورے دندانی چو یعنی دندان چو
ایسی نور دی شعا نکلی بڑی دا روح پرواز کر گیا. قریشیاں دی شادی تبدیل ہوئی غمیں خوشیاں دے ترانے بن وین شروع. میری سینا دی کیوں پریشان ہو ماجرا دسا. میری سینا دی پریشان نہیں ہو. اساں لوگ کائنات دے گھر وساون ہیں اجاڑن ہیں. میری سینا مسلح بچھایا دو رکعت نماز ہدیا پڑھا. میرا خالق اگر اپنا روب مناونا چاہتے جو میں خالق ہاں شادیاں چمیاں بنا سکنا میں دعا دے ہاتھ خالی نہ بنائے. قریشیاں دی شادی کو شادی بنا کدا ازماونی کا میں دیا شادی چ لٹ پا دے خالی اللہ تک کنا خالی والے دا تو جا کے اللہ ہی بڑی کو زندہ چکر نہ ہو سکتی آئی سودا نکیتا ہوئی انہوں نے شادی کو شادی بنا کنا میری شادی لٹ جا. قدرت دی آواز ہے جو ہے گلا بدول کریے منظور ہے. مر کلمات کو حکم آیا بڑی در روح واپس کر. بڑی کلمہ پڑھ کے اٹھی اور اپنی بزرگ اور تو دے کے اب یہ کیوں بھولے بندے ہو اتنا غصہ جانو خدا ہی نہ دے خدائی بھی نہ دیے کائنات اللہ دیے تے شاہی نہ دیے. اور تب جن کی میں تھی اما نانی بوا ڈاڈی میں مر نہ گئی میں حقیقتاً مر گیا. ملک الموت میں روح جہنم دے گیٹ تے گھن گیا پس میں روح جہنم وچ پہنچو نہ لہا. ایک غیب تے آواز ہے ملک الموت جہنم وچ نہ ساٹی روح کو واپس کاری کو حسین دی ماں سرے دی بیٹھی مرد اپنے اپنے دروازے تے آ کے عورتوں کو سڈ کے آدر ساگڑ بنتی ہوئی ہے تو سن کر ہے جل نبی دیدی ٹورے خالی نہ ٹورا ہے خالی ٹورن دے دا دیتی دوہے دعائی مدور ہوئی او دعائی مدور او نامی لدین لہ گیا آبی دعوی دیرا جیو میں بچے حسین خیمہ دا خفیہ چکر لاؤنا قسمت بیوا بھر جائی دی خیمہ دے داتی کھڑا ہے سا قاسم دی باپ پاری حسن دی بیوا قاسم دی باپ جولی بڑھا کے 13 سال کے پتر کو جوڑی سوائی بیٹھی بڑے لال 3 سال نہائے تیرا بابا دنیا کی ٹور اج 10 سال ہو گئے تیری یتیمی کو بیوہ ہو کے تے کو یتیمی نم بجھڑنی تھی باپ بڑھ کے نہیں پیو بڑھ کے تیری تباہ کی ہے نہ تے کو نانکن نہ محتاج ہون دیتے ہیں داد کے انہیں محتاج ہونے دیتے ہیں تو امیر پیو دا امیر پترے میں بطول دی نو سوال بڑھ کے پن دیاں خالی نہ موڑے قاسم آدے اما حکم کر بی بی اب یہ اکبر جا لیلہ کو لوے تیری لاشا بات بال کے آدے اما دب بخیش قدم دیا گیا ماں خود نصیب ماں
کو پتراں دیا خوشیاں نصیب کرے جیڑا جیڑا پائے پتر نہ ڈوکے کہ ماں کو دعا منگو ماں کی مرے نہ صدقہ ملا تو کو خوشیاں نصیب کرے ماں دے قدماں دی اترا کیا رے ماں اللہ دے راج جیڑی شہری وچ روئی دا نہیں روندی کیوں ہے بی بی آدھی موت واسطے نہ روندی حسرت کو رونی کیڑی حسرت کو بی بی آدھی موت تیری دی قسمت وچ تقدیری میں آئی لکھ دی میں کچھ چھوٹے سنے شادی دا کانڈا دیتا ہے رونے کیوں ہے اماں کہنی دی قسمت وچ تقدیری آئی لکھ دی میں کچھ چھوٹے سنے
مر گئے جنہاں دا عقیدے مر گئے او مولوی دی منو جڑے حسین کو شہید تے زندہ سمجھے دیو اوے منو جڑے کہ رسول کربلا تھی دی اگر شادی نہ تھئی ہویا تو حسین خدا کو نہ روکدا علماء کو نہ روکدا جے مجھے قبر دے نال حسین ایا وڈا کے برات نہ بناو دل دکھا چھوڑا میں نے مری ہے ٹائم تھوڑا ہے میں یتیم کو بڑا بنا کاسان کو شیرا پاوا بیبیا دی اکلو کی جڑ دی وڈیا ہے کدے دکھ جانت لین دے میں بڑی خوشی کی گل ہے اس لال میرے بچے